बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मैं हूं आतिफ मजीद और इस वक्त मैं मौजूद हूं मिर्ज़ा हाजी हसन बेग साहब के पास। मिर्ज़ा साहब आलिम दीन है, मारूफ रिलीजियस स्कॉलर हैं। इसके अलावा आपको जाना जाता है बाबा जी के नाम से। बाबा जी क्या करते हैं? बाबा जी देखते हैं ख्वाबों की ताबीर बताते हैं। और मैं बात करूंगा बाबा जी से मुल्क पाकिस्तान के हवाले से, इमरान खान के हवाले से, इमरान रियाज के हवाले से, आसिफ जरदारी और ओवरऑल जो सिचुएशन है उसके हवाले से। अस्सलाम वालेकुम बाबा जी, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम। जज़ाकल्लाह। बाबा जी सबसे पहले तो मैं ये बात करना चाह रहा हूँ कि इमरान रियाज साहब के बारे में बताएं। इमरान रियाज साहब किस हालत में, बड़ी बड़ी बातें आती रहती हैं, कब वापस आ रहे हैं? भाई मेरे को वापस आने का नहीं पता है कब आ रहे हैं, लेकिन इमरान रियाज साहब ठीक है और पाकिस्तान के अंदर लाहौर के शहर के अंदर ही हैं। ठीक है, नहीं बात जी। और ठीक है, जब बंदा पकड़ा होता है तो परेशान तो होता है, लेकिन मैंने उनको वैसे बिल्कुल अकेले देखा हुआ तो कि लाहौर के अंदर जैसे वो यादगार से और दाता साहब के दरमियान के अंदर कहीं अकेले सड़क के ऊपर खड़े हैं। तो मैंने उनको उस दिन रात को 2-3 दफ़ा देखा है। ये 5-4 दिन की 6 दिन की बात हो गई है। तो अल्लाह तबारक तआला जो है ना उनकी हिफाजत करे। और जितने भी आगाहाने किसी भी कैद के अंदर या किसी मतलब गिरफ्तारियों के अंदर जो भी कोई लोग हैं, चाहे वो कोई किसी पार्टी से ताल्लुक़ हैं, जो नागानी गिरफ्तारी के अंदर अल्लाह उनकी हिफाजत करे और उनको रिहाई अता फरमाए। सर आपने कहा कि आपने इमरान रियाज साहब को देखा है, 2-3 दफ़ा देखा है। यादगार कहाँ देखा और कैसे देखा है? भाई यादगार से दाता साहब को आते हुए रास्ते में एक जगह आती है जिस जगह मैंने उनको खड़े हुए देखा है और वो वहाँ खड़े और अकेले खड़े और परेशान थे। ये आपने ख्वाब में देखा? जी मैंने ख्वाब में देखा। ख्वाब में देखा और आप उसकी ताबीर अब उसको कैसे करेंगे? भाई मैं तो जो देखा है वो बता दिया कि वो खैरियत से और लाहौर के अंदर है। यानी कि आपके ख्वाब की ताबीर भी यही है कि हकीकत ये है? हकीकत है इंशाल्लाह। अच्छा सर, ख्वाबों की ताबीर, अगर जिस तरह आपने बताया कि इमरान रियाज साहब को आपने देखा ख्वाब, हम आम शख्स जो आम बंदा है ख्वाब देखता है, सही भी हो सकता है गलत भी हो सकता है, आप थोड़ा गाइड कीजिए। अब आपने देखा है इसको, कैसे ख्वाबों की ताबीर होगी? ख्वाब के बारे में ये होता है कि एक तो बंदा जो भी आप चीज़ पढ़ के सोते हैं उसके आप आमल हो। दूसरी बात है आप बावजू लेटें। तीसरी बात है अगर आपने शाम का खाना जो है ना वो जितनी ज़्यादा जल्दी खाया हो और कम खाया हो वो उसकी वजह से। और दूसरा उसकी खुराक जो है ना कि उसमें खुराक उन्हें माश की दाल या छोले की दाल खा के सोएगा तो उसके मुताबिक उसको गैस के साथ भी ख्वाब होते हैं। तो वो गैस वाले जो ख्वाब है ना वो बेटा सही नहीं होते हैं। तो ये तो बेटा जी कम खाना और जो है ना हल्की फुल्की ग़िज़ा खाना और जल्दी खाना और रात को वजू करके पढ़ने के लिए बैठना, फिर पढ़ के सोना, फिर उसके बाद अल्लाह तआला जो भी चीज़ आपको दिखाएगा वो बाई से बेहतर होगा और सच होगा इंशाल्लाह। लेकिन ख्वाब के कुछ तारीखें ऐसी होती हैं चाँद की जिनकी ताबीर बरक्स होती है और ज़्यादातर की जो है ना वो ताबीर बिल्कुल सही और राइट होती है। बिल्कुल सर। अब आपने जो इमरान रियाज साहब के बारे में ख्वाब देखा, बावजूद माशाल्लाह आप रहते हैं हर वक्त, ये ख्वाब की अगर चाँद की तारीखों का हम देख लें उसमें आपको बेहतरी नज़र आ रही है? जी बिल्कुल बेहतरी नज़र आ रही है और बेहतरी होगी इंशाल्लाह। बेहतरी होगी इंशाल्लाह ताला और लाहौर में इंशाल्लाह ताला। अल्लाह ताला ज़मान में रखे जी इमरान रियाज साहब को। सर ये बताइए कि जो पाकिस्तान का है ओवरऑल सूरत हाल बन रही है, या उससे भी पहले इमरान खान की पेशी है, इमरान खान गिरफ्तार तो नहीं होंगे पहले? इमरान खान को अब गिरफ्तार इन्होंने नहीं करना है। इमरान खान तो जट्टा मंगनी ने भजा के मारना है। ठीक है नहीं गल जी। तो ये शेख रशीद का भी अज मैनू पता चला कि वो पार्टी तो अलहदगी का ऐलान कर रहा है, लेकिन शेख रशीद नू मैं आज तो कोई मेरा ख्याल है 1 साल पहला आख्या सीगा और मेरे पास उनके वॉइस मैसेज में रिकॉर्ड है। जो मेरे को वॉइस मैसेज नहीं करना आता है तो जाहिर बात जो लोग मेरे को कर देते हैं मैं उसको सुन लेता हूँ। फिर उसके बाद मेरी उनकी कॉल पे बात हुई थी और वो कॉल आज भी रिकॉर्ड है। मैंने उन्हें कहा था कि इमरान खान साहब को इन्होंने एक दफ़ा तोड़ना मरोड़ना है। 1 साल पहले आपने कहा? हाँ 1 साल पहले, 1 साल से भी पहले। ओके जी। उस वक्त वज़ीर आज़म थे या वज़ीर आज़म थे या हट गए? नहीं, वज़ीर आज़म से हट गए थे। ओके। तो मैंने इनको कहा था और उसके बाद जो है ना मैं हामिद नाज़ चट्टा साहब को वज़ीराबाद में देखा। ये क्योंकि उसमें ये तो नहीं होता डायरेक्टली कि वहाँ इमरान खान आएगा, लेकिन हामिद नाज़ चट्टा साहब को देखा और उसके बच्चे को पूछा और वहीं के ही एक कैसर साहब है, मेरी उनसे बात हुई, वो अभी हयात है, अल्लाह तआला उनको ज़िंदगी दे। तो उनको जब मैंने पूछा कि हामिद नाज़ चट्टा साहब की आजकल सियासत में क्या वो है कैफियत है, उन्होंने कहा जी बात ये कि आजकल उनका बेटा जो है ना वो तहरीक इंसाफ में है। मैं कहता चलो अल्लाह उसको अपनी हिफाजत में रखे। उसके बाद फिर जब वज़ीराबाद में ये वाक़या हुआ, जो इमरान खान के ऊपर हमला हुआ, जो कुछ भी हुआ, तो उसमें वो हामिद नाज़ चट्टा साहब का बेटा भी जख्मी हुआ था
اور میں اس کا نام بھی نہیں جانتا ہوں آج تک بھی، میں نے کبھی پوچھا ہے. احمد چٹھا صاحب. ہاں احمد چٹھا صاحب ہیں، لیکن مطلب میرے کو نہیں پتا تھا کہ اس کا نام کیا ہے. تو لیکن جو چیز دیکھی تھی وہ میں نے بتائی تھی. یہ حملہ بھی اس کے اوپر اس کے بعد ہی ہوا تھا جب میں شیخ رشید صاحب کو کہا تھا. سر آپ نے یہ حامد ناصر چٹھا صاحب کے جو بیٹے احمد چٹھا صاحب یا وزیر آباد والا حملہ، یہ بھی ان کو بتا دیا تھا حملے سے پہلے؟ نہیں ان کو نہیں، میں نے بھائی میرے سے کوئی پوچھے گا تو میں کسی کو بتاؤں گا نا. ناظرین لیکن وہ کیسر صاحب کو میں نے بتایا تھا، وہ وہیں ہی وزیر آباد کے پاس ہی رہتے ہیں. کوئی اچھا انہوں نے پہلے بتا دیا تھا؟ ہاں ان کو پہلے بتا دیا تھا میں نے. ناظرین حاجی صاحب نے، کیسر صاحب ہیں پی ٹی آئی کے لوگ جانتے ہوں گے، کیسر صاحب کو بتا دیا گیا تھا کہ خان صاحب پہ کچھ نہ کچھ اٹیک ہوگا، کوئی حملہ ہوگا، یہ بھی پہلے بتا دیا تھا. حاجی صاحب کہہ رہے ہیں، ان کا دعویٰ یہ ہے کہ شیخ رشید صاحب کے 1 سال پہلے انہوں نے شیخ صاحب کو بتا دیا تھا کہ عمران خان نیچے آئیں گے، ویک ہوں گے. اللہ تعالیٰ سر بالکل. اب سر نیکسٹ کیا ہونے جا رہا ہے؟ نیکسٹ جو ہے انشاءاللہ عمران خان کے لیے حالات بحتری کی طرف آئیں انشاءاللہ تعالی. سر میں زرداری صاحب کی بات کروں گا، عمران خان کے حالات جی بہتری کی طرف انشاءاللہ آئیں گے. حاج صاحب کا کہنا. سر ملک پاکستان کے حالات پہ بتائیں جی. ملک پاکستان کے حالات تو انشاءاللہ میں نے بتایا نا کہ 14 جون سے پہلے بہتری کی طرف آنے شروع ہو جائیں گے اور اس کے بعد بہتر سے بہتر رہیں گے. 14 جون سے پہلے جی ملک کے حالات بہتر ہو جائیں گے اور بہتری کی جانب جائیں گے انشاءاللہ. سر جو معاشی صورتحال ہے، معاشی صورتحال بہتر ہو جائے گی انشاءاللہ. اس کے بعد مہنگائی کم ہوگی، مہنگائی کے اوپر کنٹرول کرنے والا کوئی نہ کوئی بندہ آ جائے گا جو اپنے علاقہ مجسٹریٹوں کو یا دوسرے جو یہ ریٹ وغیرہ کی ریٹ شیٹ کرنے والے ہوتے ہیں، مہنگائی والوں کو ریٹ کرنے والے ہوتے ہیں، وہ کوئی نہ کوئی بندہ ایسا آ جائے گا. اب یہ تو جو موجودہ حکومت ہے یہ تو کسی کو کہہ ہی نہیں نہ رہی. بالکل یہ تو انہوں نے تو کھلی آزادی دی ہے، کوئی جو مرضی کھاوے جو مرضی نہ کھاوے. اسی مارکیٹ دیکھتے ہیں وہی سودا دکان تے 800 روپے بک رہا، وہی چکن 800 روپے بک رہا، اور وہی چکن جڑا نا وہ کہندے بھی اے جڑا نا وہ کی انہوں کہندے جہدے ہڈیاں ہڈیاں کٹ کے دیندے نے بون لیس ہوندا ہے، وہ بون لیس بھی 800 روپے بک رہا، ہڈیاں والا بھی 800 روپے بک رہا. بالکل ٹھیک ہے. 14 جون کا حاج صاحب نے کہا جی ملک کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے، ملک میں بہتری آ جائے گی. حاج صاحب 14 جون سے پہلے IMF کا پیکج ہو جائے گا؟ IMF کے بارے میں نے کچھ دیکھا نہیں ہے، اس لیے میں کچھ نہیں بتاتا ہوں بیٹے. اچھا سر پاکستان کے بارے میں اب آپ نے اور کیا دیکھا ہے، تھوڑا گائیڈ کیجیے. بھائی پاکستان کے بارے میں نے دیکھا کہ اس کے بعد حالات ٹھیک ہو جائیں گے اور اللہ کے حکم سے کوئی نہ کوئی بندہ ایسا آ جائے گا جو عوام کے بارے میں جو ہے نا ان کو جو بھتہ خوروں کو اور مہنگائی خوروں کا کوئی نہ کوئی ان کی کلاس لینے والا کوئی بندہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آ جائے گا. حاج صاحب الیکشن آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ الیکشن ہوں گے، ضرور ہوں گے، بہت جلدی ہوں گے اور انشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے ہوں گے. کوئی دھاندلی نہیں ہوگی، فیئر ہوں گے. اور عمران خان جس کسی کو بھی ٹکٹ دے گا، چاہے وہ کسی پارٹی کا بندہ، وہ بندہ کامیاب ہوگا. آپ کہہ رہے ہیں حاج صاحب الیکشن ہوں گے؟ الیکشن ہوں گے بالکل. اور PTI اس میں جیتے گی؟ عمران خان جیتے گا. میں PTI کا کہا، چاہے وہ عمران خان کل کو ہو سکتا ہے PTI کی جائے کوئی اور نام رکھ لے اپنی جماعت کا. بالکل ٹھیک، میں تو نہیں یہ کہتا ہوں. اچھا یہ بھی پاسبلٹی ہے سر، PTI پہ بین لگ سکتا ہے؟ PTI کے اوپر تو نہیں، اس ٹائم تو عمران خان پہ بیان لگا ہوا. PTI تو بیچاری جو ہے نا وہ لوگ بیان دے کے جا رہے ہیں باہر. بالکل ٹھیک ہے. حاج صاحب یہ بتائیں کہ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کا مستقبل کیا نظر آ رہا ہے؟ دوبارہ تو بیٹا ان کے بارے میں میرے کو کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئی ہے کہ یہ بنے. اللہ تعالیٰ بنائے، چاہے وہ مٹی میں سے کسی کو پیدا کر دے، لیکن میرے کو بیٹا کبھی ایسی چیز نظر نہیں آئی ہے. پہلے جب نواز شریف صاحب کی حکومتیں آئی ہیں اس میں میرے کو نظر آتے رہے ہیں، اور زرداری صاحب میرے کو بہت عرصے سے نظر آتے رہے ہیں کسی نہ کسی مختلف دوروں میں، اور وہ میرے پاس باقاعدہ میری ڈائریوں میں ڈیٹ وائز لکھا ہوا ہے. اور زرداری صاحب نے جب یہ حکومت ٹوٹنے سے غالباً 1 سال پہلے جو ہے نا، تو میں نے دیکھا تھا کہ زرداری صاحب نے مور پاڑے ہوئے ہیں ماشاءاللہ، اور سفید رنگ کے مور تھے، اور وہ سفید رنگ کے موروں کو لے کے نا کہیں اپنی پوری فیملی کے ساتھ کھانا کھانے کے لیے جا رہے تھے. تو پوری فیملی کے ساتھ جو انہوں نے کھانا کھایا، اور اس کے بعد جو وہ پوری فیملی یہی تھی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اور دوسرے لوگ جو تھے نا ملے ہوئے، ان سب کے ساتھ کھانا کھایا. اور وہاں پہ جو اس نے کہہ دیا، کیونکہ زرداری صاحب کے ساتھ میرا ذاتی تعلق کوئی نہیں ہے، لیکن وہ بہترین سیاستدان ہیں، بالکل ٹھیک، اور جوڑ توڑ کا وہ بادشاہ ہے. بالکل صحیح، ٹھیک ہے نہیں بات جی. اور جرائم کے بارے میں جو ہے نا اس کو بڑے طریقہ کار آتے ہیں، بڑے حربے آتے ہیں، اور وہ جب کسی چیز کی پلاننگ میں لگ جاتے ہیں اس کے لیے پوری جدوجہد کرتے ہیں. بالکل سر. حاج صاحب بلاول بھٹو وزیر اعظم بنتے نظر آ رہے ہیں. بلاول بھٹو نے اگر یہ اسمبلی نہ ٹوٹتی اور عمران خان کی حکومت جو ہے نا پوری 5 سال کر لیتی، اس کے بعد جو بھی الیکشن ہوتے اس میں میں نے کئی دفعہ دیکھا کہ بلاول بھٹو وزیر اعظم آئے ہیں، لیکن اس کے بعد
جس دن سے یہ اسمبلی ٹوٹی ہے زرداری سے زندگی کی میرے خیال سب سے بڑی غلطی ہوگی کہ جس دن سے زرداری صاحب نے، میں کہوں گا شہباز شریف یا ان کی بتانے کی کوئی اہمیت نہیں تھی، یہ تو زرداری نے جو کچھ آگے پیچھے کیا سلسلہ، انہوں نے اسمبلی توڑوائی ہے اور وہی اس نظام کو ابھی بھی چلا رہے ہیں۔ جس دن وہ پیچھے ہٹ گئے یہ نظام بھی سارا پیچھے ہٹ جائے گا۔ زرداری صاحب کی سب سے بڑی غلطی تھی آپ کہہ رہے ہیں اسمبلی توڑنا، اسمبلیاں توڑوانا اپنے بیٹے کے لیے، بالکل ٹھیک ہے، اپنے بیٹے کے نقصان میں، بالکل ٹھیک ہے، بیٹے کا نقصان کیا آپ ہاں کہہ رہے بیٹے کا نقصان کیا آپ نے۔ ہیں۔ ناظرین، ناصر زرداری صاحب نے عمران خان کی اسمبلی توڑوا کے عدم اعتماد کروا کے اپنے بیٹے کا نقصان کیا۔ حاجی صاحب کوئی پیغام ملک کو پڑھنے کے لیے، بچوں کو پڑھنے کے لیے، پاکستانیوں کو پاکستان سے باہر پڑھنے کے لیے کچھ بتائیے گا۔ بھئی کل کی چاند کی 14 تاریخ کے بعد ہر بندہ اپنے پاکستان کے لیے واللہ غالب علی امرہ 147 مرتبہ روزانہ پڑھ کے عصر کے بعد دعا مانگے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس ملک کی خیر کرے، اور جو بھی اس کے مخلص لوگ اللہ ان کی حفاظت کرے، اور جو لوگ اس کے ظاہری اور باطنی دشمن ہیں ان کو ہم دیکھ سکتے ہیں نہیں دیکھ سکتے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو نیست و نابود کرے۔ بالکل، اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت کرے، ملک پاکستان کی حفاظت کرے، آپ سب کی حفاظت کرے۔ ناظرین، عاطف مجید کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، اللہ آپ کو خیر سے رکھے، سلامت رکھے، پاکستان کی خیر کرے، پاکستان کے مخلص لوگوں کی خیر کرے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ انک حمید مجید۔ پائندہ باد۔